صلی اللہ محمد وآل محمد. ابا عبداللہ الحسین السلام علیکم. یا ابا عبداللہ الحسین میرے زیارت شورا پڑھی ہو میرے ساتھ. اس مومن نے بھی زیارت شورا پڑھی اور اس نے مجھے حرم امام حسین علیہ السلام میں یہ نیاز دی, یہ مجھے نیاز دی اس نے. تبرک امام حسین, برکات امام حسین. میں زیارت شورا پڑھتا رہا اور یہ مومن روتا رہا اور لیے دعا کرتا رہا. اللہم صلی اللہ محمد والے ہوان جی اسی دعائے اند راسل شریف. اللہم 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 انی اقسیم علیکم بنبی کی معصوم المقتول يا ابا عبد الله الحسين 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 وا مصیبتا وا غربتا. عائشہ میں جمعہ ہے, میں حرم امام حسین میں زیارت شورا میں نے پڑھی. مالک میں تیرا شکر گزار ہوں, میرے مولا یہ عمل میری نسلوں میں قائم کر. جن مومنین مومنات ربی دعاؤں کے لیے قائم کی جائے چل گیا میرے مولا میرے حسن. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.